بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وہ مرد جو عورت کے دل میں کبھی جگہ نہیں بنا پاتے، وجوہات اگلے صفحات میں ملاحظہ کیجئے. بات بات پہ شک اور الزام تراشی کرنا، ہر بات پہ لڑائی جھگڑا کرنا اور زندگی کو مشکل بنا دینا. ہمیشہ صرف اپنی بات منوانا، جھوٹ کے بغیر کوئی بات نہ کرنا، ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز میں بھی جھوٹ بولنا. پارٹنر کو ایسا محسوس ہونا کہ آپ اس کے ساتھ کھیل کھیل رہے ہیں. جذبات اور خواہشات کی کمی، بھرپور زندگی کے لیے امنگ کا نہ ہونا. اپنے کیے ہوئے وعدوں پر عمل نہ کرنا. پارٹنر کے ساتھ ہوتے ہوئے ہمیشہ فون میں مصروف رہنا. بد تہذیبی اور بد اخلاقی سے پیش آنا. ہمیشہ تکبر اور گھمنڈ دکھاتے رہنا. بہت زیادہ اور حیوانوں کی طرح کھانا. پارٹنر کی بات نہ سننا. پارٹنر کی سالگرہ کو یاد نہ رکھنا اور کبھی کوئی معمولی سا گفٹ بھی نہ دینا. پارٹنر کے رشتہ داروں کو برا بھلا کہنا.